هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم يقولون امنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد كل کے درس میں تین باتیں ہمارے ساتھ تھی. ایک بات تھی بڑے لوگوں کا احترام کرنا چاہیے عزت کرنی چاہیے اس کے متعلق بہت ساری حدیثیں ہم نے پڑھا سنا ایک اور بات جو ہمارے ساتھ تھی معرفت حق العلماء عالموں کا جو حق ہے اس کے بارے میں بھی جانکاری ہونی چاہیے جب تک ہم علماء کی عزت نہیں کریں گے علم سے محبت نہیں ہوگی جاہل رہیں گے جاہل مریں گے جیسے آج کل جاہلوں کا راج ہے منحج بھی جاہل ہی سکھاتے ہیں سلف کا کیا منحج ہے یہ جاہل لوگ بولتے ہیں تو اس کے بارے میں ہم پر ضروری بن جاتا ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم علماء سے سیکھیں کہ سلف صالحین کا منحج کیا تھا ویسے علم کی فضیلت میں بہت ساری حدیثیں آپ نے سنا ہوگا ابو سعید قدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور حدیث طلب العلم فریعت على كل مسلم علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے تورانی نے اس کو اوسط میں روایت کیا ہے اور اس میں ایک رابی جس کے تعلق سے کہتے ہیں یحیٰ بن حاشم السمسار وہ کذاب ہیں جیسے کہا وعن ابن عباس رضی اللہ عنہ اور بہت ساری سلسلے کی حدیثیں ہیں اور بھی حدیثوں کا ذکر انہوں نے یہاں کیا ہے کہ جس کے بارے میں معلوم ہوتا ہے کہ علم کی کیا فضیلت ہے حضیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل العلم خیر من فضل العبادہ یعنی دین کا علم کی فضیلت عبادت کی فضیلت سے بڑھ کر ہے یہاں جتنی حدیثیں انہوں نے بیان کیا ہے اس میں کچھ حدیثیں ایسی ہیں جس میں ضعف پایا جاتا ہے برکیف کچھ <coughs> باتیں اسی کے تعلق سے آج کے اس درس میں ہم لوگ سنتے ہیں کہ علم کی کیا فضیلت ہے علماء کا کیا کیا مقام ہے تو اس سلسلے میں کچھ واقعات انہوں نے یہاں نقل کیے ہیں قام ابن عباس الى زید بن ثابت فاخذ برکابه ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جو صحابی تھے ان کے اونٹنی پر وہ بیٹھے ہوئے تھے ان کا رکاب انہوں نے پکڑ لیا ابن عباس رضی اللہ عن ترجمان القرآن وہ بھی بڑے عالم ہیں زید ابن ثابت جو کاتب وحی ہیں تو زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تنح یا ابن عم رسول اللہ آپ ایسا نہ کریں زید بن ثابت نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ ایسا نہ کریں تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا جواب دیا انما عارب نفعل بعلمائنا وق ہم اپنے عالموں کے ساتھ ایسا ہی کرتے تھے ہم اپنے عالموں کے ساتھ ایسا ہی کرتے تھے عالموں کا احترام ہونا چاہیے لیکن احترام کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کے پاؤں چومے جائیں ہاتھ چ... ہاں ان کو سجدہ کیا جائے ایسا اس کا احترام نہیں ہوتا احترام اتنا ہی ہوتا ہے جتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے اسی طرح ایک اور بات جو یہاں ہمارے ساتھ ہے جس میں وہ کہتے ہیں یقول و عبد الرحمٰن ابن عباس ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریشی ہیں اور ان کے بارے میں کا ابن عم نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ہیں یاخبری کا بھی زید ابن ثابت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ کی اونٹ کی نکیل پکڑ کر لا رہے ہیں زید ابن ثابت من علماء صحابہ زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ صحابہ کرام کے علماء میں سے ہیں لا من صغارہم لیکن کم عمر ہیں چھوٹے ہیں وہ صغیر فی السن من الانصار لیکن وہ انصار کے چھوٹے لوگوں میں سے ہیں کم عمر لوگوں میں سے ہیں لیکن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایک عالم ہونے کے ناطے ان کی اتنی عزت کر رہے ہیں فقا نیا خود بریکا واحتراما توقیر للعلم الذي يحمله کسی عالم کی عزت کرتے ہیں تو عالم کے ہاتھ پاؤں اس کی جسم کی عزت نہیں کرتے ہیں کس کی عزت کرتے ہیں اس کے علم کی عزت کرتے ہیں جو علم اس نے اپنے سینے میں رکھا ہے اس علم کی ہم عزت کرتے ہیں ورنہ اس کا پرسنالیٹی اس کی پرسنالیٹی اس کا جسم اس کا خد و خال اس کی عزت نہیں دیکھیں وَيَقُولُ عَبْدُ الرَّحْمَانِ ابن الرزین اَتَيْنَا سلما بن الاقوا برربضہ ربضہ ایک علاقے کا نام ہے آج بھی ہے مدینے سے دور حناکیہ کے علاقے کی طرف آپ جائیں گے تو ربضہ ایک علاقے کا نام ہے وہاں صحابی رہتے تھے سلمہ بن اکوا ان کا نام کیا تھا سلمہ بن اکوا وہی آبادیت القریبہ وہ ایک چھوٹا سا کیا بولیں گے ویلیج وہ ایک چھوٹا سا ویلیج تھا وہاں وہ رہتے تھے معروفہ الیوم الالیوم آج بھی اسی نام سے وہ کیا ہے وہ گاؤں مشہور ہے آج بھی اسی گاؤں سے وَكَانَ سَلْمَةِ ابن الْعَقْوَ لَمَّا وَقَعَتِ الْفِتَنَةِ بَيْنَ الصَّحَابَةِ اِعْتَزَلَ وَذَهَبْ وَسَكَنَ الرَّبْضَةِ تو ایسا ہوا ایک زمانے کے بعد جب صحابہ کرام کے درمیان آزمائش کا دور آیا جنگ جمل جنگ صفین فتنے رونما ہوئے تو کچھ صحابہ کرام صحابہ سے کیا وہ جماعت سے نکل کر کیا کرے کھیڑے پاڑوں میں چلے گئے بولے کہ اس یہ ہم کو کیا نہیں چاہیے اس اس آزمائش میں ہم کو نہیں پڑھنا ہے تو جو صحابہ الگ ہوئے اس میں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نو بھی تھے وہ بھی کیا کرے نکل کے چلے گئے اس میں سے یہ صحابی بھی تھے سلما بن اقوا رضی اللہ عنہ یہ بھی نکل کر ربضہ میں چلے گئے تو, تو کہتے ہیں لمح وقات صحاب و وذهب وسكن الزبدہ زبدہ جو مقام ہے وہاں چلے گئے من اجل ان ینع عن الفتن کس وجہ سے چلے گئے فتنے میں نہیں پڑھنا میں الگ میں نہیں رہنا چاہتا ہوں یقول فاخرج الینا یدن وخمتن کا انہا خف البعیر فقال بایا تبی دی ہادی رسول ہادی رسول اللہ سے یقول فاخد نا ید ہو فقب تو ان کے پاس ملنے گئے صحابہ دور رہتے تھے تو انہوں نے اپنا ہاتھ نکالا نکال کر بتایا کہ اس ہاتھ سے میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کیا تھا تو جو لوگ بعد کے لوگ تھے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے نہیں دیکھا تھا صحابی کو دیکھ رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں فأخذنا ہم نے یہ ہاتھ لیا فقبل ہا ہم نے ان کے ہاتھ کو بوسا دیا کس کے ہاتھ کو اسلم بھی نہ ہوا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کو ہم نے بوسا دیا اس لیے کہ وہ عالم وہ ہاتھ تھا جو ہاتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کیا تھا اس ہاتھ کی برکت کی وجہ سے انہوں نے کیا کیا اسے بوسا دیا اسے دیکھئے وَجَاءَ عَنْ عُبَادَتُ بْنُ الْوَلِيدِ أَنَّ الْحَسَنُ ابن محمد ابن بْنُ مُحَمَّدُ بْنُ الْحَنَفِيَّا قَال اِذْهَبِّنَا إِلَىٰ سَلْمَهِ بِنِ الْأَكْوَعِ فَلَنَسْ فَإنَّهُ مِن صالح اصحاب رسول اللّہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اور ایک ایسے ہی ان کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ہم سلمہ بن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے فلقینہ ہو یقود ہو قید وقت کف آخری عمر میں ان کی آنکھیں چلی گئی تھیں تو یہی چیز سعاد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی تھی صادمن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عن آخری عمر میں مکہ ایک مرتبہ آئے تو مکے میں ایک تابعی نے ان سے کہا کہ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں آپ کی دعا ہر ایک کے حق میں قبول ہو جاتی ہے آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آنکھیں دے دے جو آنکھیں چلی گئی ہیں آپ کو آنکھیں دے دے تو انہوں نے کہا کہ نہیں اللہ تعالیٰ کو اگر میرا یہی منظور ہے کہ میں نابینا رہوں تو میں کیسے اللہ سے دعا کر سکتا ہوں اگر اللہ چاہے تو مجھے کیا کرے گا بینائی دے دے گا لیکن اللہ کی یہی مرضی ہے تو اللہ تعالیٰ کی ہی مرضی مجھ میں واقع ہو یہ دیکھیے وجا ان ابی مول کا تقال ابن ابن عباس انبیر ابن رحما عما رحما متقاربا عبد اللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ عبد بن عباس رضی اللہ عنہما ان دونوں کی عمریں آپس میں لگ بھگ ملتی جلتی تھی سیم ایج تھی کس کی کس کی عبداللہ بن زبیر کی اور عبداللہ بن عباس کی عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ مکے میں شہید ہوئے ہاں مکہ میں شہید ہوئے تو کہتے ہیں وَهُمَا صَحَابِيَانِ مِن صِغَارِ الصَّحَابَةِ یہ کم عمر کے صحابہ میں شمار ہوتے تھے وکانہ بین احیان بادمہ یقن بین اناس لیکن جیسے عام طور سے ہوتا ہے ایک ایج کے اگر لوگ ہوں تو آپس میں کیا ہوتا ہے کچھ کچھ آپس میں معاملات میں باتوں میں ہوتا ہے جیسے ہماری ٹیم میں ایک ہی لیول کی دونوں ہوں تو کیا ہوتا ہے کچھ چیزیں ہوتی ہیں لیکن یہ سب ہونے کے باوجود آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں جو لوگ یہ دیتے تھے کلیئرنس دیتے تھے دیکھیں کا و قال ماد ابن عباس فی ابن زبیر ابن عباس رضی اللہ عن ابن, ابن زبیر کے بارے میں عبد بن زبیر کے بارے میں کہتے ہیں قاری انلی کتاب اللہ عبد بن زبیر کیا ہے قاری انلی کتاب اللہ اللہ کی کتاب کے قاری ہیں ہمیشہ قرآن پڑھتے رہتے عبد اللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ عفیف الفل اسلام اسلام میں سب سے زیادہ پاک دامن ہے کون <سؤال> یہ گواہی کون دے رہے ہیں ان کے بارے میں <سؤال> عبداللہ بن عباس دے رہے ہیں حالانکہ دونوں کے بیچ میں آج اگر ہمارے لوگ کیا کریں گے میرے بارے میں اتنی بڑی کتاب کھولیں گے میں ان کے بارے میں اتنی بڑی کتاب کھولوں گا تو ایسا ہمارے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ ہمارے دلوں سے ختم کر دے ایسی ہی اچھا ابو زبیر عبداللہ بن زبیر کے باپ کیا ہیں زبیر ہیں وہ ام ہو اور ان کی ماں اسما اسماء, اسماء ہے اسما بنت ابی بکر اور زبیر بن عوام باپ کیا مقام رہے گا و ابو بکر آن؟, ان کے دادا ابو بکر ہیں کیوں اسما بنت تیب بکر کس کی بیٹی ہیں ابو بکر دادا نانا دونوں کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوتا جد و امتح اور ان کی پھوپی ختیجہ ہیں اس کی زبیر عبداللہ بن زبیر کی کیا کیا بتا رہے ہوں کیوں عبداللہ بن زبیر کا نام مقام اتنا بڑا ہے وَخَالَتُهُ عَائِشَةَ خالہ کون ہے عبداللہ بن زبیر کی ام الامینین عائشہ ہیں وَجَدَّتُهُ صَفِيَّةَ صَفِيَّةَ بِنتِ عَبْدُ الْمُطَّرِبِ آن؟ وَاللَّهُ إِنِّي لَأُحَاسِبُ نَفْسِي لَهُ مُحَاسَبَةً لَمْ أُحَاسِبْ بِهَا لِأَبِي بَكْرٍ وَعُمَرٍ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے قیامت میں بڑی شان ہوگی کس کے بارے میں تعریفی الفاظ ان کے ہیں عبداللہ بن عباس کے ہیں عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ. تو یہ چیز ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم آپس میں بھی کیا کریں اسی چیز کو مد نظر رکھیں کوئی باہر والا پوچھتا ہے اچھا اکرم کیسے تو آپ کو ایسے ہی ان کے بارے میں پوزیٹیو مثبت باتیں بتانی چاہیں اگر اللہ نہ کرے خدا را ایک لفظ بھی ہمارا ان سے غلط نکل گیا تو وہ لوگ کیا کریں گے وہ دس ملا کر وہ لوگ کیا کریں گے اور بہت ساری باتیں اس کے سامنے بول دیں گے یہ دیکھئے اس کے بعد وہ کہتے ہیں یقو هذا عفی حق رجل من اقرانی یہ بات عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایسے شخص کے بارے میں کہہ رہے ہیں جو انہی کے لیول کے ہیں أن الأقران يكون بينهم ولادران یقونف صتی و اشیا لربما من شہنا عام طور سے ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی جوڑی کے لوگوں میں تھوڑا اونچ نیچ ہوتا ہے تھوڑا دل میں یہ ہوتا ہے ولیدارک عمر الرج الحیان کرن ادا كان طالب علم قد لا يذكره بشر کبھی انہوں نے مثالیں دی ہیں کہ کیسے ڈاکٹروں میں طالب علموں میں چیز ہوتی ہے ایک ڈاکٹر کے پاس مریض گئے جائے گا پیشنٹ دوسرا ڈاکٹر کہے گا ارے وہ ڈاکٹر برابر نہیں بول ایک عالم سے فتوہ پوچھے گا دوسرا عالم کیا بولے گا انہوں جاہل جی انہوں کیا بھی آتا نہیں ان کو دوسرا بولا تو صف بالکل کیا کر دے گا اسی یونیورسٹی سے وہ پڑھے ہوئے ہیں وہی سرٹیفکیٹ ان کو ملی ہے لیکن یہ کیا سرٹیفکیٹ دیں گے فوراً انہوں جاہل بھائی انہوں کیا بھی آتا نہیں ان کے پاس جا کے پوچھے ہوں سبحان اللہ تو بالکل یہی چیز اکثر چیزوں میں استعمال ہوتی ہے چاہے وہ کسی فن میں ہوں یا وَهَذَا وہاد انس يقول صَحِبْتُ صاحب تو عَبْدَ اللَّهِ عبد اللہ عَبْدَ بن عبد اللہ عنہ عن وہ بھی ایک صحابی ہیں وہ کہتے ہیں فَكَانَ يَخْدُمُنِي وَقَال وقال وہ ان کی خدمت کرتے تھے انصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت کرتے تھے اور کہتے تھے انی الانصار يصنعون برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انصار کو ایسے ہی کرتے ہوئے سنا دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انصار بڑی خدمت کرتے تھے یہ دیکھیں وجہ كَثِيرُ بْنُ نم الرّال دَخَلْتُ الْمَسْجِدَ يَوْمَ الْجُمْعَةِ فمررت بعوف بن مالك مالکن وهو باسط رجليه ستر عوف بن مالك مہما وهو باسط ثم قال تمقال اطدرا بسط رجری بستھا رجاجی اور جلسال صالح و اِن ارج انتقن تكون رجلا صالحا یہ ایسی بہت ساری مثالیں انہوں نے دی ہیں کہ کیسے علماء کا وہ زمانے میں احترام ہوتا تھا اور اور بھی ایک مثال ہم لوگ یہاں سے پڑھ لیتے ہیں کہتے ہیں وجا عُبَادَهُ قال ابن عمر ان لِمَرْوَانَ مروان ابن عبد الملک بن مروان كان امیراً المدینہ وعبد عبد الملک بن مروان كان من اہل القرآن قبل تولیه الخلافہ عبد الملک بن مروان بنو میا کے ایک فرمارواں رہ چکے ہیں تو رولر رہ چکے ہیں ان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ وہ ذمہ داری سمالنے سے پہلے وہ قرآن سے ان کا خاص شغف تھا حافظ قرآن تھے وَكَانَ مِنْ أَهْلِ الْفِقْحِ وَالْعِلْمِ اور بڑے فقیح تھے عالم تھے کون یہ عبد الملک بن مروان رولر ہیں لیکن اتنے سارے علم اللہ تعالیٰ نے ان کو دیے ہیں تو اسی کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ لقد رائتو المدینہ وما ابھی حاشا نافع هذا مولا ابن عمر بہوا من ايضا تو بہت سارے علماء کا انہوں نے تذکرہ کیا ہے کہ وہ زمانے میں علماء کی کیا خدمت ہو سکتی تھی کیا کیسے بڑے بڑے علماء تھے ساری چیزیں انہوں نے یہاں پیش کی ہیں تو بہت سارے حدیثوں کا حوالہ بھی انہوں نے دیا ہے لیکن ایک دو چیز جو ضروری ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں انصب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث جس میں وہ کہتے ہیں ان نََ مطلام عف العرق النجوم تھلنجوم السماء علماء کی مثال زمین میں ایسی ہی ہے جیسے آسمان میں ستاروں کی جیسی ستاروں سے آسمان میں زمین پر روشنی ہوتی ہے لوگ راستہ دیکھتے ہیں ویسے بھی ویسے ہی علماء لوگوں کو راستہ بتلاتے ہیں فعید القم سطنجوم جب ستارے غائب ہو جاتے ہیں تو آسمان پر اندھیرا چھا جاتا ہے ویسے ہی دنیا سے ختم ہو جاتے ہیں تو جہالت زمین میں پھیل جاتی ہے تو علماء کا علماء کا یہ مثال انہوں نے دیا ہے کہ علماء کی قدر و قیمت کیا ہوتی ہے اسی لیے کہتے ہیں ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث بھی ہے اد دنیا ملعونم ملعون فیہا الا عالم دنیا ساری کی ساری ایسی ہے جو لانس زدہ ہے لیکن جو علم حاصل کرتا ہے عالم اور علم یہ دونوں چیزیں قابل قدر ہیں اس حدیث کو امام طورانی نے روایت کیا ہے لیکن اس حدیث میں بھی تھوڑا ضعف ہے اس لیے کہ دنیا کمانا غلط نہیں ہے آپ کما سکتے ہیں حلال طریقے سے کمائیں حلال طریقے سے دنیا خرچ کریں اسی طرح اور ایک حدیث انہوں نے کہا کہ ادو عالماً او متعلوماً یا تو آپ عالم رہو یا تو سیکھنے والے رہو یا تو تمہیں سکھاؤ یا تو سیکھو دو میں سے ایک لم تَفْعَلْ اگر تم یہ دو بھی نہیں کر سکتے تو کیا کرو فَأَحِبِّ ولا وَلَا تُبْغِضْهُمْ کیا کرم یا تو عالم رہو یا تو عالموں سے سیکھنے والے رہو آپ عالم بھی نہیں رہتے ہیں عالم سے سیکھنے والے بھی نہیں ہوتے ہیں تو کم از کم عالموں سے محبت کرو ان سے نفرت نہیں کرو ان سے نفرت نہ کرو مجھے کبھی ڈر لگتا ہے یہ ٹولے جو عالموں کی نفرت کے لیے جو ٹولے بنے ہیں ان کا ان کی پالیسی بھی مجھے خطرناک نظر آتی ہے یہ ایک عالم سے نفرت کریں گے یہ ایک عالم کو اپنا گرو مان کر چلیں گے اور جس کو یہ لوگ گرو مانتے ہیں اس پر بھی مجھے تعجب ہوتا ہے کہ وہ کیسا بے شرم ہے اپنی ہی ایک عالم کی بے عزتی وہ دیکھ رہا ہے لیکن اس ٹولے کی قیادت کر رہا ہے اس ٹولے کو ساتھ لے کر چل رہا ہے جو ایک عالم کی بے عزتی ہی کرتے ہیں اور پھر وہ اب ان کو ان, کو ان, کو ان کو ان کی ان کے ساتھ ہے تو اس کو ایک عالم کی بے عزتی اگر ہوتی ہے تو سارے علماء کی بے عزتی ہے اس کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ عالم بنو یا تو سیکھنے والے بنو یا تو علماء سے کیا کرنے والے بنو محبت کرنے والے بنو اور بھی بہت ساری حدیثیں انہوں نے ذکر کیا ہے اس میں کچھ حدیثیں ایسی ہیں جس میں ضعف بھی ہے پوری طرح اس کی صحت یہاں نہیں ہے یا اس کا صحیح حوالہ نہیں ہے تو اسی پر ہم بس کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علماء کی صحبت میں بیٹھنے علماء سے علم سیکھنے علماء کی قدر کرنے کی توفیق دے اللہ تعالی ہم سب کو ایسا علم عطا فرمائے جو ہمارے لیے جنت کا راستہ بن سکے اللہم انی اسروں کا النافع یا اللہ ایسا علم ہم کو عطا فرما جو نفع دینے والا ہو وعملا علا و یا تو ایسا عمل جو نیک ہو یا متقبلہ جو ایسا عمل جو اللہ تعالی جسے کیا کرے قبول کرے یہ بڑی چیز ہے اللہ تعالیٰ سے آپ ہمیشہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اسلک الہدا والتقا والعفاف الغینہ یا اللہ مجھے ہدایت دے تقوی کی دولت دے پاک دامنی دے بے نیازی دے یا اللہ میں تو اس سے مانگوں یہ دعائیں ہمیشہ کیا کرتے رہنا چاہیے پڑھتے رہنا چاہیے دعاؤں میں بڑی طاقت ہے اللہ تعالیٰ میرے مجھے اور آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے آمین والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته